इम्तहानात का मौसम ख़त्म हुआ तो दवाई दावतों का सिलसिला शुरू हो गया। स्टूडेंट्स ने अब आखिरी महीने की सियाहत के लिए रवाना होना था। जोसबांची में एक दफ़ा फिर से वही माहौल छा गया जो स्प्रिंग ब्रेक से पहले छाया था। रवानगी की तैयारियां, पैकिंग, आखिरी शॉपिंग, नक्शे, गाइड बुक्स, सिर्फ वही थी जिसने अभी कोई हतमी फ़ैसला नहीं किया था। इस रात इनके डोरम में पोर्ट लक डिनर था। सब एक्सपंज स्टूडेंट्स अपने ममालिक की डिशेज तैयार करके ला रहे थे। देसी खानों में बिरयानी के अलावा इसे सिर्फ चिकन कढ़ाई बनानी आती थी। संजुम बाजी के अपार्टमेंट पे इनके साथ मिलकर इसने वही बनाई। नमक मिर्च अलबत्ता ज़रा तेज़ हो गया था। चलो खैर है, कम बनी है तो कम ही खाएंगे सब, अंजुम बाजी ने इसे तसल्ली दी। अभी वो दोनों इनके कमरे में बड़े आईने के सामने खड़ी तैयार हो रही थी। हया अपना स्याह स्कार्फ ठोड़ी तले पिन अप कर रही थी, जबकि अंजुम बाजी आई शेड लगा रही थी। उन्होंने सिला का नॉर्मल सा जोड़ा पहन रखा था। जोड़ा अच्छा था, मगर कमीज़ काफ़ी छोटी और शलवार खुली थी। या तो अंजुम बाजी ज़रा आउटडेट थी या इंडिया में अभी तक पटियाला शलवार और छोटी कमीज़ का फैशन चल रहा था। पाकिस्तान से तो वो अरसा हुआ गायब हो चुका था। इसने सोचा मगर कहा नहीं। तुम आज तो नकाब मत करो, आज तो पार्टी है। इसे नकाब उड़सते देखकर अंजुम बाजी ज़रा बेचैनी से बोली थी। वो ज़रा चौंकी, फिर धीरे से मुस्कुराई। पार्टी तो है अंजू बाजी, मगर लोग तो वही हैं जिनसे सारा दिन नकाब करती हूँ। अब उतारा तो कितना बुरा लगेगा। इसने बेहद रिसान से समझाया तो उन्होंने सर हिला दिया। हाँ ये तो है, अपने देसी के लोग इतने अच्छे होते हैं ना। हिजाब ये आपको वैसे अजियत नहीं देते जैसे टाली जैसे लोग देते हैं। शुक्र है अंजुम बाजी ने दोबारा एतराज़ नहीं किया, करना भी नहीं चाहिए। वो भी तो इनके पुराने फैशन पे कुछ नहीं बोली थी। इसने पेशानी से स्कार्फ ठीक करते हुए सोचा था। आज इसने स्याह सिलक ब्लाउज और स्कर्ट के साथ स्याह स्कार्फ लिया था। पूरा लिबास स्याह था, बस आस्तीन पे कलाइयों के गिर सफ़ेद मोतियों की दोहरी लड़ी लगी थी जो मध्यम सी चमक थी। डोरम बला के कॉमन रूम में रोशनियों का सा समा था। कुर्सियों के पुल वैसे ही बने थे जैसे हुसैन की सालगिरह के दिन बनाए गए थे। आह, इसका जिंजर ब्रेड हाउस और डीजे। यूरोपियन लड़कियां बहुत दिल से तैयार हुई थीं। शोल्डर लेस मलबूस हाथ जो घुटनों पर से ऊपर आते थे जैसे वो कोई हरदम नाइट हो। ऐसे में वो सब से अलग थलग एक कोने में खामोशी से बैठी थी। फ़लस्तीनी लड़के और हाले अपने अपने कामों में मसरूफ़ थे, सो नहीं आ सके थे। वो खुद को बहुत तना महसूस कर रही थी। दिल में अजीब सी वीरानी छाई थी, जैसे वो किसी गलत जगह पे आ गई हो। अगर वो पहले वाली हया होती तो ऐसे तैयार होती कि कोई इसे नज़रअंदाज न कर पाता। वो मौका की मुनासिबत से साड़ी, ऊंचा जूड़ा और हाई हील्स पहनती और इसने सर झटका। ज़माना जाहलियत की कशिश न शकल आखिर मरती क्यों नहीं है, वो क्यों बार बार खींचती जा रहती है। अलबत्ता हालांकि वो कतन वापस इस दौर में नहीं लौटना चाहती थी। वो तो इस पहाड़ी पे कदम ब कदम ऊपर चढ़ना चाहती थी। फिर वो नीचे क्यों देख रही थी? नीचे तो खाई थी। खाना शुरू हो चुका था। स्टूडेंट हंसते मुस्कुराते बातें करते पलटे लेने के लिए इधर उधर घूम रहे थे। टाली अपनी डिश उठाई ले आई थी। पता नहीं गोश्त और गाजर का क्या मलगूबा था जिसका वो एक बहुत मुश्किल सा अरबानी नाम ले रही थी। इसने बहुत खुश दिली से हया के आगे डिश की तो हया ने शुक्रिया कहते ज़रा सा प्लेट में डाला। टाली मुस्कुरा कर आगे बढ़ गई। हया ने तमाम सोचों को जहन से झटकते कांटे में गोश्त का टुकड़ा फंसाया, फिर एकदम ठहर गई। वो तो नकाब में बैठी थी। नकाब के साथ वो कैसे खा सकती थी? इसे क्यों भूल गया कि वो नकाब के साथ नहीं खा सकती? इसने बेबसी से इर्द गिर्द देखा। कोई इसकी तरफ मुतवज्जा नहीं था, मगर वहाँ बहुत से लड़के थे। वो नकाब नहीं उतार सकती थी, कम अज़ कम टाली के इस मरगूबे के लिए तो नहीं। इसने बेदिली से कांटा प्लेट में गिरा दिया। दिल की वीरानी बढ़ गई थी। इतने सारे एक जैसे लोगों में एक ही मुख्तलिफ सी लड़की पता नहीं कहाँ से आ गई थी। वो इन सब में बिल्कुल मिसफिट थी, अजनबी, एलियन, किसी और दुनिया से ताल्लुक़ रखने वाली। ये इसकी दुनिया नहीं थी। आगे तो पाकिस्तान में भी तो दावतें और तकरीबात होंगी, वो तो इधर भी मिसफिट लगेगी। यूँ इस लबादे में खुद को लपेटे, अलग थलग खामोश सी लोग तो इसे पागल कहेंगे, इसे अजनबी कहेंगे। इसे लोगों की बातों से फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि खुद ही इसको सारा मंजर बहुत अजनबी सा लग रहा था। वो जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं ओडो वन आउट, वो ही बन चुकी थी। घुटन बढ़ गई थी। इसे लगा कि वो कुछ मज़ीद बैठी तो रो देगी। इसे यहाँ से कहीं बहुत दूर चले जाना चाहिए, किसी जंगल में जहाँ वो अजनबी ना हो। वो तेज़ी से उठी और दरवाजे की तरफ बढ़ी। रास्ते में टाली दो लड़कियों के साथ खड़ी हंस हंस कर बातें कर रही थी। इसे आते देखकर वो शरारत से मुस्कुराई। हया, तुमने अपने स्कार्फ में क्या छुपा रखा है? डरो नाप घुमाते हुए
حیا نے پلٹ کر دیکھا اور سنجیدگی سے بولی، خود کچھ بم کیا دکھاؤں؟ اس نے سوالیہ ابرو اٹھائی۔ ٹالی کی مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ وہ اس کے سنبھلنے کا انتظار کیے بغیر باہر نکل آئی۔ اپنے ڈوروں میں آ کر اس نے زور زور سے دروازہ بند کیا اور پھر دروازے سے کمر ٹکائی آنکھیں بند کیے تیز تیز سانس لینے لگی۔ چند ثانیے بعد اس نے آنکھیں کھولی۔ کمرہ خالی تھا۔ چاروں ڈبل اسٹوری بینکس نفاست سے بنے پڑے تھے۔ وہ اسی طرح دروازے سے لگی زمین پہ بیٹھتی گئی، اسکارف کی پن نوچ کر اتاری اور اسے اپنی میز کی طرف اچھالا۔ وہ کرسی پہ جا گرا، ایک پلو لٹکتا ہوا زمین کو چھونے لگا۔ وہ اسے اٹھانے کے لیے نہیں اٹھی، بس نم آنکھوں سے اسے دیکھے گئی۔ وہ تو کبھی محفلوں کی جان ہوتی تھی، اتنی سحر انگیز کہ اسے کوئی نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ پھر اب وہ کیسے ایک دم سے اجنبی بن گئی تھی۔ بب کی آواز کے ساتھ پاکٹ میں رکھا فون بجا۔ اس نے فون نکال کر ڈبڈبائی آنکھوں سے دیکھا۔ میجر احمد کا میسج آیا تھا۔ کیسی ہیں آپ؟ بس 3 الفاظ۔ شاید اس کے دل نے اسے بتا دیا تھا کہ وہ بہت ٹوٹی ہوئی، بکھری ہوئی سی ہے۔ اس وقت پہ کوئی GPS ٹریکنگ نہیں تھی، وہ وجدان کا تعلق تھا، خیال کا رشتہ۔ وہ جواباً ٹائپ کرنے لگی، مجھے جنت کے ان پتوں نے دنیا والوں کے لیے اجنبی بنا دیا ہے میجر احمد۔ پیغام چلا گیا۔ آنسو اسی طرح اس کے چہرے پر لڑکتے رہے۔ اس نے پرانی زندگی یاد نہیں آ رہی تھی، اسے نئی زندگی مشکل لگ رہی تھی۔ حزاب کی جنگ کی یہ خندق تو بہت گہری، بہت تاریک تھی، اس میں تو دم گھٹتا تھا، وہ کیسے اس پہ قائم رہ پائے گی؟ احمد کا جواب آیا تو اسکرین جگمگا اٹھی۔ اس نے پیغام کھولا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اسلام شروع میں اجنبی تھا، ان قریب یہ پھر اجنبی ہو جائے گا، اور سلام ہو ان اجنبیوں پہ۔ اسکرین پہ ٹپ ٹپ اس کے آنسو گرنے لگے۔ اوہ اللہ! اس نے بے اختیار دونوں ہاتھوں میں سر گرا لیا۔ وہ کیوں نہیں سمجھ سکی کہ یہی اجنبی پن تو اسلام تھا؟ ایسے ہی تو ہوتی ہیں اچھی لڑکیاں، عام لڑکیوں سے الگ، منفرد، مختلف۔ وہ دنیا میں گم، بے فکری سے کہکے لگاتی، کپڑوں، جوتوں اور ڈراموں میں مگن لڑکیوں جیسی تو نہیں ہوتی۔ اجنبیتی ہی ان کی شناخت ہوتی ہے۔ وہ ساحل کی کیچڑ پہ چمکنے والا الگ سا موتی ہوتی ہیں، اجنبی موتی۔ وہ دھیرے سے مسکرائی اور ہتھیلی کی پشت سے آنسو رگڑے۔ وہ ایک مضبوط لڑکی ہے، اسے اتنی جلدی ہار نہیں ماننی۔ وہ اسی اجنبی طریقے سے اس دنیا میں سر اٹھا کر سب کے درمیان جیے گی اور وہ دنیا والوں کو یہ کر کے دکھائے گی۔ آئندہ وہ کوئی پارٹی چھوڑ کر نہیں آئے گی، وہ پورے اعتماد سے ان میں بیٹھے گی۔ وہ اٹھی اور اپنا اسکارف اٹھایا، پھر فون پہ عائشہ کا نمبر ملانے لگی۔ اجنبی لڑکیوں کو اپنی جیسی اپیل سے زیادہ ان ٹچ بننا چاہیے، تاکہ جب خندق کھودتے کوئی اپنے دل پہ رکھا ایک پتھر دکھائے تو آپ سے اپنے 2 پتھر دکھا سکیں۔ السلام علیکم حیا۔ دوسری جانب بہاریں چہکی تھی، میں ابھی تمہارے بارے میں ہی سوچ رہی تھی۔ اچھا تم کیا سوچ رہی تھی؟ وہ آئینے کے سامنے کھڑی بالوں کا جوڑا کھولنے لگی۔ نرم ریشمی بال کھل کر کمر پہ گرتے چلے گئے۔ وہ اب بھی اتنی خوبصورت تھی جتنی پہلے تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ میں نے تم سے پوچھا ہی نہیں کہ تمہارا باکس کھلا یا نہیں۔ ارے ہاں وہ کھل گیا، مگر اس میں صرف ایک چابی تھی۔ کھل گیا؟ تم نے پہلی بوجھ لی؟ بہاریں ایک دم سے بہت پرجوش ہو گئی۔ ہاں میں نے بوجھ لی۔ تو اس باکس کی کیا تھی؟ کون سا لفظ تھا؟ بہاریں کو بہت بے چینی تھی۔ اس نے بھی حیا کے باکس پہ زور آزمائی کی تھی، مگر سب اس کے اوپر سے گزر گیا تھا۔ اس کی ٹاکسم ہے، اس نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ عائشہ اور بہاریں باکس کے کوڈ کو عموماً کہا کرتی تھیں، مقفل باکس کی چابی۔ بالوں میں برش چلاتی وہ ایک دم بالکل ٹھہر گئی۔ اس کے ذہن میں روشنی کا کوندا سا لبکا تھا۔ اس نے بے یقینی سے دہرایا، بہاریں میں تمہیں بعد میں کال کرتی ہوں، ابھی کچھ کام آن پڑا ہے۔ اس نے جلدی سے فون بند کیا اور اپنے دراز سے پزل باکس نکالا۔ بہت تیزی سے اس نے سیٹلائز اوپر نیچے کی۔ ٹاکسم کا لفظ سامنے آیا تو مقفل باکس کھل گیا۔ مقفل باکس کی کنجی ٹاکسم تھی۔ اندر رکھے کاغذ پہ لکھی تحریر واضح تھی، چابی کے نیچے وہ 2 فل سٹاپس۔ چابی! او خدایا! اسے پہلے کیوں سمجھ نہیں آیا؟ پنکی نے کہا تھا توڑ کر کھولنے پہ یہ کسی قسم کا کام نہیں رہے گا۔ اس نے تو وہ تحریر توڑ کر کھولنے والے کے لیے لکھی تھی تاکہ وہ سمجھے کہ چابی سے مراد وہ لوہے کی چابی ہے، جبکہ پہلی بوجھ کر کھولنے والے کو علم ہوگا کہ چابی سے مراد ٹاکسم ہے۔ ٹاکسم کے نیچے 2 فل سٹاپ لگانے سے کیا بنتا تھا؟ وہ سوچنا چاہتی تھی، مگر لڑکیاں واپس آ گئیں تو اس کی یکسوئی متاثر ہونے لگی۔ اس نے باکس لیا، اسکارف لپیٹا اور اسٹڈی روم میں آ گئی۔ وہاں ان کے ڈورم بلاک کی 2 ترک اسٹوڈنٹ بیٹھی پڑھ رہی تھیں۔ وہ بھی آ کر کرسی پر آ بیٹھی اور ایک کاغذ پہ لکھا ٹاکسم۔ پھر اس نے نیچے کی ہوئی لفظوں پہ نقطے لگا کر دیکھے، مگر کچھ نہیں بن رہا تھا۔ انگریزی حروف میں لکھا، تب بھی کچھ نہیں بنا۔ سنو،
اس نے ان دونوں لڑکیوں کو مخاطب کیا۔ وہ دونوں سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگیں۔ ٹاکسم کے نیچے ٹاکسم اسکوائر کے نیچے اگر ہم فل سٹاپس لگا لیں تو ہمیں کیا ملے گا؟ ایک لڑکی الجھ کر اسے دیکھنے لگی، جبکہ دوسری نے بہت بے نیازی سے شانے اچکائے۔ لگانے سے اگر تمہارا مطلب ٹریول کرنا ہے تو پھر سیلی۔ کیا؟ حیا کو سمجھ نہیں آیا۔ ٹاکسم کے نیچے اگر تم میٹرو لائن پہ 2 پورے سٹاپ ٹریول کرو تو سیلی کا سٹاپ آئے گا نا؟ وہ بالکل سناٹے میں رہ گئی۔ اوہ، وہ ٹاکسم لفظ کی بات کر رہی ہے، اصل والے اسکوائر کی نہیں۔ دوسری لڑکی نے اپنی ساتھی کو ٹوکا تھا۔ جواباً اس لڑکی نے سوالیہ نگاہوں سے حیا کو دیکھا۔ وہ بروقت مسکرائی۔ نہیں، میں اصل والے ٹاکسم اسکوائر ہی کی بات کر رہی تھی۔ وہ کرسی پہ واپس گھوم گئی اور وہ تحریر پڑھی۔ چابی تلے 2 فل سٹاپس، یعنی ٹاکسم کے نیچے 2 پورے سٹاپس۔ فل سٹاپ سے مراد نقطے نہیں بلکہ میٹرو کے سٹاپ تھے، اور لوہے کی چابی تلے وہ نقطے اس نے توڑ کر کھولنے والے کے لیے بطور دھوکے لگائے تھے۔ سیلی، اس نے زیر لب دہرایا۔ سیلی میں اس کی امانت تھی، ڈولی کی امانت، جسے میجر احمد نے چھپایا تھا۔ اسے اب کل صبح ٹاکسم کے نیچے پورے 2 سٹاپس تک سفر کرنا تھا۔ میجر احمد کا پزل آہستہ آہستہ کھلتا جا رہا تھا۔ وہ صبح بہت سنہری، نرم گرم سی طلوع ہوئی۔ وہ ٹاکسم جانے کے لیے آئینے کے سامنے کھڑی گیلے بال ڈرائر سے سکھا رہی تھی۔ وہ کبھی بھی نم بالوں کو اسکارف میں نہیں باندھتی تھی۔ اسکارف پہننے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ گندا میلا رہا جائے۔ وہ اب بھی اپنے بالوں کو خوبصورتی کا اتنا ہی خیال رکھتی تھی جتنا کہ پہلے، جب تک بال خشک ہوئے۔ حالے ایک پیکٹ اٹھائے اندر چلی آئی۔ فلسطینی اسٹوڈنٹ صبح سویرے قطر جانے کے لیے نکل گئے تھے۔ وہ مجھے یہ تمہارا گفٹ دے گئے تھے، تب تم سو رہی تھیں۔ انہوں نے سب کو گفٹس دیے ہیں۔ اچھا دکھاؤ۔ وہ برش رکھ کر بہت اشتیاق سے پیکٹ کھولنے لگی۔ اندر اس کے تحفے پہ ایک سادہ موٹے کارڈ پہ لکھا تھا، لطیف نے بتایا کہ کل ہماری پاکستانی ایکسچینج اسٹوڈنٹس اپنے نقاب کی وجہ سے کھانا نہیں کھا سکی تھیں، اس لیے ہم یہ لے آئے۔ اس میں آپ کو کبھی بھوکا نہیں رہنا پڑے گا بجانب فلسطینی ایکسچینج اسٹوڈنٹس۔ اس کے نیچے ایک سیاہ سلک کا لبادہ رکھا تھا۔ اس نے اٹھایا تو وہ نرم ریشمی سا کپڑا انگلیوں سے پھسلنے لگا۔ سیاہ لمبا عبایا جو حریر کا بنا تھا، وہ عام ریشم نہیں تھا بلکہ ذرا مختلف تھا۔ اس میں بہت ہلکی سی چمک تھی جتنی چائنا سلک کے دوپٹے میں ہوتی ہے۔ آستین پہ کلائیوں کے گرد موٹے موٹے سبز پتھر لگے تھے کہ کسی لیس کی طرح وہ بادام کے سائز کے تھے اور بالکل زمرد کی طرح لگے تھے۔ سوائے سبز اسٹونز کی لیس کے سارا عبایا سادہ تھا۔ اس کی اسٹول البتہ ریشم کے بجائے کسی نرم کپڑے کی تھی اور ساتھ میں ایک علیحدہ نقاب بھی تھا۔ اسے کارڈ پہ لکھی تحریر کا مطلب سمجھ آ گیا۔ اس علیحدہ نقاب کو، جس میں آنکھوں کا خلا بنا تھا، پیشانی پر رکھ کر سر کے پیچھے پن اپ کرنا تھا۔ یوں نقاب کی سائڈ کھلی ہوتی اور وہ اس سے کھا سکتی۔ یہ تو بہت مہنگا لگ رہا ہے۔ تمہیں پتہ ہے یہ انہوں نے ضرور جوہر سے لیا ہوگا، وہاں ایک شاپ سے سعودیہ کے امپورٹڈ عبایا ملتے ہیں۔ یہ وہی ہیں اور تمہارے پاکستانی روپوں میں یہ 10-15 ہزار سے کم کا نہیں ہوگا۔ حالے 27 سے اس خوبصورت عبایا کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، اور ان کی خاص بات یہ ہے کہ ان میں گرمی نہیں لگتی۔ پتہ نہیں کیا میکانزم ہے، مگر اس کو تم گرم سے گرم ماحول میں بھی پہنو تو تمہیں گھٹن یا گرمی نہیں لگے گی۔ واقعی وہ بہت متاثر سی عبایا کو الٹ پلٹ کر دیکھ رہی تھی۔ وہ اتنا خوبصورت اور باوقار تھا کہ نگاہ نہیں ٹکتی تھی۔ اس نے اپنے لباس پہ ہی اس کو پہنا اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر بٹن بند کرنے لگی۔ عبایا اس کے قدموں تک گرتا جیسے کسی رائل پرنس کا ریشم لبادہ ہو۔ ایک بہت شاہانہ سی جھلک تھی اس میں۔ بہت خوبصورت لگ رہا ہے۔ کہیں جا رہی ہو تم؟ حالے کو کچھ یاد آیا۔ اگر مارکیٹ جا رہی ہو تو مجھے کچھ منگوانا تھا۔ وہ جلدی سے کاغذ پہ کچھ چیزیں لکھنے لگی۔ ہاں ٹھیک ہے، لے آؤں گی، اس نے عبایا کے اسٹول پہ چہرے کے گرد لپیٹتے ہوئے کہا۔ بس مجھے سیلی سے ایک امانت اٹھانی ہے، زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ حالے نے جو میز پہ کاغذ رکھے لکھ رہی تھی نہ سمجھی سے سر اٹھایا۔ امانت؟ کیا کسی نے تمہارے لیے رکھوائی ہے؟ یہی سمجھ لو۔ اس نے ذرا سے شانے اچکائے۔ چابی تمہارے پاس؟ حالے نے عادتاً پوچھا۔ وہ ہمیشہ باہر جانے سے قبل پوچھ لیا کرتی تھی کہ کون سی شے رکھی اور کون سی نہیں، مگر وہ ٹھٹک کر رک گئی۔ کس چیز کی چابی؟ امانت کی چابی۔ اس کے بغیر تو نہیں کھلے گی نا حالے؟ اس نے بے چینی سے اسے دیکھا۔ تم امانت کسے کہتی ہو؟ امانت لاکرز کو۔ تم انہی کی بات کر رہی ہو نا؟ ہم لفٹ لیگیج لاگرز کو لیگیج امانت بولتے ہیں نا؟ اوہ، لفٹ لیگیج لاگرز۔ اس نے بے اختیار ماتھے کو چھوا۔ وہ لاگرز جہاں لوگ سامان محفوظ کر کے چلے جاتے ہیں کہ بعد میں اٹھا لیں گے۔ اسے یہ خیال کیوں نہیں آیا کہ وہ چابی کسی لفٹ لیگیج لاگر کی بھی ہو سکتی ہے؟
हाले वो तेज़ी से उसके करीब आई। तुम्हें पता है सीली में अमानत लागर्स कहाँ होंगे? इसकी बात पे हाले मतबज़ब सी सोचने लगी। सच कहूँ तो मैंने कभी इस्तांबुल में कोई पब्लिक लाकर ट्राई नहीं किया। अमूमन रेलवे स्टेशन पे लाकर्स होते हैं। तुम सीली के स्टॉप पे देखना, वहाँ शायद कोई मिल जाए। टाक्सम के नीचे 2 पूरे मेट्रो स्टॉप्स। ये वो जगह थी जहाँ कोई अमानत लाकर था। इसने ज़हन में इस पहली डी को कोड किया। दिल्ली के मेट्रो स्टॉप पे मामूल की गहमा गहमी थी। वो पर्स कंधे पर लटकाए बहुत पुरतमाद तरीके से चलती टिकट काउंटर तक आई। अस्सलाम वालेकुम, मुझे कुछ सामान डंप करना है। लगेज अमानत किस तरह है? इसने सरसरी से अंदाज में लाकर्स का पूछा, इसलिए कि वो मुशबा ना लगे। इसने ये ना बताना ही बेहतर समझा कि किसी ने इसके लिए अमानत रखवाई है। मैडम, यहाँ इस स्टॉप में तो कोई लॉकर नहीं है। क्या मतलब? यहाँ कोई लॉकर नहीं है? इसने चंबे से इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई। जब से मैं यहाँ काम कर रहा हूँ तब से तो इस स्टॉप पे कोई लॉकर नहीं है। शायद पहले होते हों। आपको पता है 9/11 के बाद यूरोप के बहुत से रेलवे स्टेशन से लॉकर ख़त्म कर दिए गए थे। मोहम्मद तुरक क्लर्क ने तफसीलन बताया। अच्छा, इसका दिल मायूसी में डूब गया। टाक्सम से मेट्रो में सवार होने के बाद वो पहले स्टेशन पर नहीं उतरी, फिर दूसरे यानी सीली पे उतर गई। टाक्सम ने मेट्रो लाइन का आगाज़ होना था। मेट्रो एक ही सिमत में जाती थी, सो 2 रुपये स्टॉप्स का अख्ताम सिल्ली पे ही होना था। आपको सामान रखवाना है तो मेरे पास रखवा दें, फिर बाद में ले लीजिएगा। वह जाने लगी तो क्लर्क ने बहुत खुलूस से पेशकश की। नहीं, खैर है, मैं उठा लूँगी। इसने शौरी तौर पर पुरस को मजबूत पकड़ लिया। बस मुझे जौहर से ज़रा सी शॉपिंग करनी है, मैं मैनेज कर लूँगी। इसकी आवाज़ में वाज़ह मायूसी थी। अच्छा, आप जौहर जा रही हैं तो फिर आप सामान वहीं रखवा दीजिएगा। बल्कि वो ज़रा सा रुका। जौहर में अमानत लाकर्स होते हैं, वो इंटरेस्ट्स के करीब ही बने हैं। वाकई वो झटके से वापस पलटी थी। अमानत लाकर्स जो चाबी से खुलते हैं। अरे मैम, वो ज़माने गए जब लाकर चाबी से खुला करते थे। सल्तनत तरक्या अब तरक्की कर चुका है। तुर्क बूढ़े फ़ख्र से गर्दन उठाकर कहा, हमारी अमानत लाकर बार कोड से खुलते हैं। ऑफ कोर्स। हया ने गहरी सांस ली और मुस्कुराई। अल्लाह तरक्की याफ्ता सल्तनत तरक्या को सलामत रखे। बार कोड। इसने समझते हुए सर हिलाया। बिल आखिर से सारे ब्रेड कर्मिज मिलते जा रहे थे। सिली के स्टाफ से एक डायरेक्ट एग्जैक्ट थी जो जौहर मॉल में खुलती थी। वो मॉल में आई और तेज़ी से इन लॉकर्स की तरफ लपकी जो दाखिली से के करीब ही बने थे। एक दीवार में पहले नॉरिजिन लॉकर्स जैसे किचन कैप्टन से हों, सब पे एक एक नंबर लिखा था। इसने पर्स से चाबी और बार कोड स्लिप निकाली और पूरे एतमाद से छती लॉकर्स के करीब आई। वहाँ खड़ा गार्ड बेख्तियार से देखने लगा। हया ने वहाँ लॉकर्स की मशीन का तरीका देखा। इसे पहले लॉकर नंबर टाइप करना था। वहाँ बने की पैड पे इसने 6 हिस्सा दबाया। यही हिस्सा इसकी बार कोड की रसीद के 4 कोनों में लिखा था। यही लॉकर नंबर हो सकता था। मशीन के साथ स्क्रीन पे 6 लिखा आया। फिर इसने बार कोड मांगा। हया ने बार कोड वाली तरफ से कागज़ शनाख्त के लिए मशीन के सामने किया। टू टू की आवाज़ आई और स्क्रीन पर सुर्ख अबारत उभरी। बार कोड गलत था। इसने बेयकीनी से रसीद को देखा और फिर मशीन को। शायद कोई गलती हो गई हो। गार्ड अब पूरी गर्दन मोड़कर मशकूक निगाहों से इसे देख रहा था। हया ने जल्दी से मशीन रीसेट की और 6 पे उंगली रखी। फिर बार कोड सामने किया। सुर्ख अबारत फिर से उभरी। कुछ गलत था। गार्ड की नज़र में बेबसी भरी परेशानी। वो कँपाती उंगलियों से तीसरी दफ़ा मशीन रीसेट करने लगी तो रसीद हाथ से फिसल कर फर्श पे जा गिरी। वो तेज़ी से इसे उठाने के लिए झुकी। रसीद का कागज़ उल्टा गिरा था। यूँ के अल्फाज सर के बल उल्टे नज़र आ रहे थे। चारों कोनों में लिखा 6 अब उल्टा होकर 9 लग रहा था। कागज़ उठाकर इसने गर्दन उठाकर देखा। 9 नंबर लाकर ऊपर वाली कतार में सबसे आखिरी था। कुछ सोचकर इसने मशीन के कीपैड पे 9 पर उंगली रखी। फिर बार कोड सामने किया। मैप की आवाज़ आई और सब्ज़ रंग की अबारत उभरी। 9 नंबर लाकर खुल गया था। वह जल्दी से आगे बढ़ी और 9 नंबर लाकर दरवाज़ा खोला जैसे किचन कैबिनेट खोलते हैं। अंदर एक कोर सी तजूरी रखी थी जो पीछे कहीं से चिपकी थी। यह वही तजोरी थी जिसकी धात की तहों में शीशे की तह होती है और अगर इसे गलत तरीके से खोलने की कोशिश की जाए तो अंदरूनी शीशा टूटकर तजोरी को जाम कर देता है। इसने तजोरी की होल वो चाबी डालकर घुमाई। तजोरी खुल गई। हया ने जल्दी से इसे खोला। अंदर एक छोटी सी स्याह मखमली डब्बी रखी थी जिससे अंगूठी की डब्बी होती है। इसने वो डब्बी मुट्ठी में दबाई और इसे एहतियात से अपने खुले बैग के अंदर गिरा दिया कि पीछे खड़ा गार्ड ना देख सके। 2 मिनट बाद वो मॉल के बाहर खड़ी थी।
اس نے بیگ کو مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ ترکی ایڈونچر، کبھی وہ ان پہ ایک کتاب ضرور لکھے گی، اس نے مسکراتے ہوئے سوچا تھا۔ فی الحال اسے ایک ایسی جگہ کی تلاش تھی جہاں بیٹھ کر وہ آرام سے وہ ڈبی کھول سکے۔ دفتر اس کا موبائل بجا۔ آپ کا سرپرائز برگنگ کی پینٹری میں آپ کا انتظار کر رہا ہے، ARP۔ 2 سطور کا وہ مختصر پیغام اس کو سن کر گیا۔ کہیں عبدالرحمن جہان کے پاس تو نہیں چلا گیا؟ اس کی نگاہوں کے سامنے جہان کا ٹوٹا پھوٹا ریسٹورنٹ گھوما تھا۔ او نہیں، وہ واپس زیر زمین میٹرو کی طرف بھاگی تھی۔ برگنگ میں معمول کا شور اور رش تھا۔ وہ قریباً دوڑتی ہوئی کچن میں آئی تھی۔ جہان کہاں ہے؟ اس کے حواس باختہ انداز پہ وہاں شیف لڑکے نے ہاتھ روک کر اسے دیکھا۔ وہ پینٹری میں ہے۔ مگر ٹھہریں، آپ ادھر نہ جائیں۔ وہ پینٹری کی طرف بڑھی تو وہ لڑکا سامنے آ گیا۔ مگر میم پلیز، اس کا کوئی مہمان آیا ہے، وہ اندر ہے، اس نے کہا ہے کسی کو اندر نہ آنے دوں ورنہ میری نوکری چلی جائے گی۔ کچھ نہیں ہوگا، مجھے دیکھنے دو پلیز، مجھے سیمیسٹر کی فیس دینی ہے، آپ ادھر مت جائیں، وہ مجھے واقعی جان سے مار دے گا۔ اگر آپ کو اندر جانا ہی ہے تو آپ پچھلی گلی سے چلی جائیں، پچھلے دروازے کی گھنٹی بجا دیجیے گا۔ اور اس کی بات مکمل ہونے سے قبل ہی وہ باہر نکل چکی تھی۔ 10 منٹ بھی نہیں لگے تھے اسے پچھلی گلی سے پینٹری کے دروازے تک پہنچنے۔ اگر عبدالرحمن ادھر آیا تو وہ اسے جان سے مار دے گی، اس نے سوچ لیا تھا۔ پینٹری کا روشن دان کھلا تھا، وہ حیا کے چہرے برابر آتا تھا۔ اس نے اندر کا منظر اور آوازیں صاف سنائی دے رہا تھا۔ وہ جو گھنٹی بجانے ہی لگی تھی بے اختیار رک گئی۔ جہان جینس کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے حیا کی طرف پشت کیے کھڑا کہہ رہا تھا، آواز نیچی رکھو، یہ تمہارا ادلار نہیں ہے جہاں میں تمہاری ساری بکواس چپ کر کے سنتا رہوں گا، یہ میری جگہ ہے۔ اس کے مخاطب سے استزادہ انداز میں سر جھٹکا۔ سرمئی برساتی آنکھوں پہ اینک اور ناقابل فراموش چہرہ جس پہ چند روز قبل اسی نے کافی الٹی تھی، وہ پاشا کا چہرہ کبھی نہیں بھول سکتی تھی۔ ہاں، تمہاری جگہ، مت بولو کہ یہ جگہ میں نے تمہیں دی تھی جب تمہیں بیوی قدا سے فرار ہو کر چھپنے کی جگہ چاہیے تھی، مگر تم نے سب سے بڑا احسان فراموش ہو جہان۔ وہ در و دیوار سے لگی پتھر کا مجسمہ بنی رہ گئی۔ استقلال اسٹریٹ کا شور غائب ہو گیا۔ میرا ابھی اپنے بارے میں یہ خیال ہے، وہ جواباً کمال بے نیازی شانے چکا کر بولا تھا۔ اور میرے کام کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ کیا وہ 48 گھنٹے میں ہو جائے گا؟ نہیں، جہان اسی رکھائی سے بولا تھا۔ کیوں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں تمہارے باپ کا ملازم نہیں ہوں، اور دوسری یہ کہ تم اپنے لالچ کے ہاتھوں بے صبرے ہونے کی بجائے تھوڑا انتظار کرو تو بہتر ہوگا۔ لالچ؟ پاشا نے بے یقینی سے دہرایا۔ میرا سب کچھ داؤ پہ لگا ہے، تم کہتے ہو کہ میں لالچی ہوں؟ جہان نے لاپرواہی سے شانے اچکائے۔ تمہارے اپنے جرائم کی سزا ہے، میرا کیا قصور؟ اور تمہیں تمہارے جرائم کی سزا کب ملے گی جہان سکندر؟ وہ لب نیچے اتنی سختی سے بول رہا تھا کہ جبڑے کی رگیں تن گئی تھیں۔ یاد رکھنا، جس دن میں نے زبان کھولی اس دن تم سیدھے پھانسی چڑھو گے۔ جہان بے اختیار ہنس پڑا۔ اور تمہیں لگتا ہے کہ میں پھانسی چڑھ کر تمہیں ادلار میں عیش کرنے کے لیے چھوڑ جاؤں گا؟ ایسی فیری ٹیل تم ہی گھڑ سکتے ہو۔ پاشا بے ترک میں صاحب یا مسٹر کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ پاشا بہت تعصب سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تم ایک دفعہ پہلے بھی مجھے دھوکہ دے چکے ہو، میں اس دفعہ تمہارا اعتبار نہیں کروں گا۔ تو نہ کرو۔ اس نے بے نیازی سے کندھوں کو جنبش دی۔ جہنم میں جاؤ میری طرف سے۔ پاشا چند لمحے بہت ضبط کیے اسے دیکھتا رہا، پھر کچھ کہنے کے لیے اب کھولے ہی تھے کہ نگاہ روشن دان سے جھانکتے چہرے پہ پڑی۔ سیاہ لبادے میں سے صرف اس کی بڑی بڑی آنکھیں نظر آ رہی تھیں جن میں سارے زمانے کی بے یقینی تھی۔ وہ دھیرے سے مسکرایا۔ تمہاری بیوی باہر کھڑی ہے جہان، اسے اندر نہیں بلاؤ گے؟ وہ جو چہرے پہ ڈھیروں بیزاری کے لیے کھڑا تھا کرنٹ کھا کر پلٹا۔ حیا اسی طرح ساکت سی روشن دان کے پاس کھڑی تھی۔ کیا؟ جہان نے بے یقینی سے دہرایا۔ اسے شاید لگ رہا تھا کہ اس نے غلط سنا ہے۔ پاشا زیر لب مسکرایا۔ تمہاری بیوی سمبھاجی یونیورسٹی کی ایکسپنج اسٹوڈنٹ، ڈورم نمبر بھی بتا دوں؟ حیران مت ہو جہان، تم نے پاشا بے کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا ہے۔ میں تمہاری بیوی کو اچھی طرح جانتا ہوں، بلکہ کچھ دن پہلے ہی ہماری ملاقات ہوئی ہے۔ کیوں مادام؟ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ اس نے آگے بڑھ کر پینٹری کا دروازہ کھولا اور اسے جیسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ ملاقات؟ جہان کے چہرے کا رنگ اڑ چکا تھا۔ اس نے شسر نگاہوں سے حیا کو دیکھا۔ وہ اتنی ہی بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ بے یقینی، بے اعتبار، فریب، جھوٹ۔ حیا، یہ تم اس کو جانتی ہو؟ وہ متحیر سا تھا، جیسے اسے یقین ہی نہ آیا وہ اس سب سے بے خبر تھا۔ یہ سچ کہہ رہا ہے؟ اس نے بامشکل اس بات میں گردن ہلائی۔ وہ انہی بے اعتبار نگاہوں سے پلک جھپکے بنا جہان کو دیکھ رہی تھی۔ وہ کون تھا؟ وہ نہیں جانتی تھی۔ اب بتاؤ،
जहान, मेरा काम 48 घंटों में हो जाएगा या नहीं? वो मुस्कुरा कर पूछ रहा था। जहान ने इसे देखा, फिर इसकी पेशानी की रगें तन गईं। वो आगे बढ़ा और अपने साथी को गिरेबान से पकड़ लिया। मेरी बात कान खोल कर सुन लो, मैं तुम्हारा काम कर दूंगा 48 घंटों से पहले, लेकिन अगर तुमने मेरी बीवी को आंख उठाकर भी देखा तो इन स्तंबोल के कुत्तों को खाने के लिए तुम्हारी लाश भी नहीं मिलेगी। एक झटके से इसने पाशा का गिरेबान छोड़ दिया। इसकी आंखों में वो खून उतना था कि हया 2 कदम पीछे हटी। इसने वाज़ेह तौर पर महसूस किया कि पाशा की मुस्कुराहट सिमट गई थी। मुझे तुम्हारी बीवी से कोई मसला नहीं है, ना मैंने पहले से कुछ कहा, ना अब कहूँगा। मुझे सिर्फ अपने काम से गर्ज है। हो जाएगा। नाउ गेट लॉस्ट। वो बहुत ज़बत से बोला था। पाशा ने अपनी बरसाती का कॉलर ठीक किया और फिर बिना किसी को देखे बाहर निकल गया। हया अभी तक बगैर पलक झपके जहान को देखती दरवाजे में खड़ी थी। तुम इसे कैसे जानती हो? मैं समझ नहीं पा रहा। वो इसके करीब आया तो वो बेख्तियार 2 कदम मज़ीद पीछे हटी। वो रुक गया। मैं नहीं जानता कि तुमने क्या सुना, मगर तुमने अधूरी बातें सुनी हैं। मेरा इस आदमी से कोई ताल्लुक़ नहीं है हया। तुम्हें मुझ पे एतबार है ना? मेरी बात सुनो। वो बेबसी से कुछ कहना चाह रहा था, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। इसे अब जहान सिकंदर की किसी बात का एतबार नहीं रहा था। वह एकदम मुड़ी और स्क्वायर की जानिब वापस भागी। वो उसे पुकार रहा था, परेशानी से, बेबसी से, मगर वो कुछ भी सुने बगैर दौड़ती जा रही थी। मेरी लैंड लेडी ने खूब हंगामा किया। मैं आज कल इससे छुपता फिर रहा हूँ। यहाँ कोई अब्दुर्रहमान पाशा नहीं है। यूं ही किसी ने अपने बारे में अफवाहें फैलाई होंगी। झूठ झूठ था, सब फ़रेब था। आंसू इसकी आंखों से गिरते हिजाब को भगो रहे थे। एक लम्हा, बस एक लम्हा लगता है एतबार टूटने में और सब ख़त्म हो जाता है। वो इसे मुसलसल फ़ोन कर रहा था, मगर वो नहीं सुन रही थी। संभाजी वापस पहुंचने तक वो फैसला कर चुकी थी। इसे मालूम था कि इसे जहान की बात सुन लेनी चाहिए, एक दफ़ा इसे वजाहत देने का मौका देना चाहिए, मगर वो खौफ बेतबारी के दुख से बड़ा था जो इसे अपनी लपेट में ले चुका था। पाशा ने इसे मोहरे के तौर पर इस्तेमाल किया, एक ब्लैक मेलिंग के तैयार के तौर पे। ये सब जुर्म की दुनिया के साथी थे, क्रिमिनल्स। इसे इनके दरमियान नहीं रहना था। अब इसने फैसला कर लिया था। पहली दफ़ा इसे इस्तांबुल से बहुत डर लगा था। इसे जल्द अज जल्द पाकिस्तान पहुंचना था। इसका घर दुनिया में इनकी वाहिद महफूज पनाहगाह थी। हाले से पूछ रही थी, मगर वह कुछ भी बताए बगैर मुसलसल बेआवाज़ रोती सामान पैक कर रही थी। ना बेबी कदा, ना लंदन। इसे अपना आखिरी महीना पाकिस्तान में गुजारना था। फिर जुलाई में 2 दिन के लिए वह आकर क्लियरेंस करवा लेगी। फ़्लाइट रात को मिली और तब तक हर मरहले पे हाले ने इसकी बहुत मदद की। संभाजी को वैसे छोड़ेगी इसने कभी नहीं सोचा था। सब कुछ अधूरा रह गया था। वो लड़का भी कभी नहीं मिला जो डीजे के गुड मॉर्निंग का जवाब दिया करता था। अधूरी यादें, पूरे दुख। इसने अब्बा को मुख्तसर सा बताकर फ़ोन ऑफ कर दिया था। वो वाकई बहुत ज़्यादा डर गई थी। इसे बहुत जल्द वहाँ से निकलना था। एयरपोर्ट पे भी वो बहुत परेशान और चिड़चिड़ी सी हो रही थी। जब ऑफिसर ने इसे लैपटॉप हैंडी कैरी में रखने को कहा तो वो अड़ गई। मुझे इतना भारी हैंड कैरी नहीं उठाना, बस ये इसका डीजे को एक आखिरी खराज था। जब फ्लाइट ने इस्तांबुल से टेक ऑफ कर लिया और मरा इनके कदमों तले आ गया तो इसके दिल को ज़रा सुकून मिला। बिल आखिर वो अपने घर वापस जा रही थी। बस बहुत हो गया एडवेंचर, बहुत हो गए पज़ल। वो चौंकी और फिर जल्दी से पर्स खोला। मखमली स्याह डब्बी अंदर महफूज पड़ी थी। वो सारा दिन इतनी परेशान रही कि इसे भूल ही गई जाने इसमें क्या था। धड़कते दिल के साथ इसने एक हाथ में डब्बी पकड़कर दूसरे हाथ से इसका ढक्कन खोला।